دوك عند رانل طالبان برجايلا دادا سارے سارے علی اصغر دی پاک من تو پن لو ہنجو مت پردے تشریف گھن آیا ہو تیرے دکھے وین کیتے گھر تھوڑا پیگا گھر اب تھوڑی ایکو دیو بی بی آدھیے میں دو دیکھتا سی میں آلیا تھائی ودیاں صدقے صدقے میں تا تیرے محول کھڑا دیتا کربلا دو اشارہ کر گیا دی گڑی ہے میں کو موت بھرا دی آئیو کھا گئی ہے وانی تھی ساشا جڑے نیوے رو سکے تمہارے واسطے لفظ تبدیل کر کے ہدا بی بی آ دی ہے میں کو موت اکبر دی آئیو مار مکایا ہے وانی تھی ساشا سارے مولا غازی دینوں کر بیٹھے ہو ایو جی اویر کی دیز مدینے دی نگری حل گئی ہے بی بی آدھے گڑن میں کو موتی اپواس دی آئیو کھا گئی ہے وانی تھی ساشا صدقے بھائی صدقے ہون دھپاں تے بان آلی جوانی مانے دلیاں دے کے اٹھئے آلیس آلیا سائن دے نورانی ہتھاں دے گو سے جتے رو رو گیا دے گلن تو سبے شک ساچے فرمایا ہے آئے پاک بطو تیاری کریں بابا بی بی آدھی توڑے پے کے لاکھی آباد ہمیں نہیں بھول دی اپنے اپنی کہیں کو تا سمجھ آئی ہو سی چالی گھران دو اشارہ کر گیا دے گھڑن تیرے ویر دے پاختے چپے کیا دی میں تا ودیہ مطا تانگ لہا صدقے اچھا بابا تیرے ویر دے پاختے چپے کیا دی میں تا ودیہ مطا تانگ لہا آدھیے رو دیتا ودیاں ہون وطن ونیا او میں کو ہر کوئی آکھ سی او پتران موئی صدقے صدقے اجازت دینے او پڑا اوندہ مسائب کھڑا پڑدان جائیں بی بی سارا سال دھپاں دے گزاریے لہذا تک گرمی دا ذہن چھوڑے اللہ گواہے آلیہ سائن بھر جائی دے کول بہ گئی ہے جوانی مانے پی بی آدھیہ بھر جائی میرے ریک میں خالی ولی اوئی ماری دیا واہ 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 حوصلے نال پتہ لگے تو تیاری کر رہے ہیں رومن آلے لوگوں اللہ گواہے میں صدقے دیپواں مولا سجا دی رات و دی اممہ میری ماں کو خالی نہ بلاوے بی بی آدھیے سجا دہار کوئی میں کو آدھا چاہتا جول بی بی آدھیے میں تیری منے لیا تو میری من چاہ اور جڑے جوان بیٹھ رہا دے ہو رو کے آدھے نمہ میں تیری کیری منہ بی بی آدھیے میں چاہتے بینیا تو لازا رات روک کان دنا میں اکے کلو زیادہ وطیے رو رو کے آدھا بیٹھے رات کیوے روکا آئیو ڈاسی امڑی بے واسی اکھیا یار میں تیرے واسطے کھڑا پڑھدا سیاد آدھے میں کو این لگ دے او بازار دے وچے میری ماں پھئے ہو تو تو ہائے پڑھا یا چھوڑے وہاں بولو اگر تمہاری محبت ہے تو میں مسائب پڑھ داں کیونکہ محبت نال مسائب سنی دے رہا دے جبر نال نہیں پڑھی داں نہ سنی دے بابا جی
اللہ گواہ اب یہ سجاد میں بھر جائی نال دو ترے سوال کرنے جڑے بٹھڑے روندے بیٹھے او اللہ سوارے واسے اللہ گواہ بی بی ا دی بھر جائی چھانٹ نہ جول ایک واری میرے رے جڑا دھیاں وسدیاں ون پے کے کون نے بی بی ا دی روا نہیں پے کے مات پیو ہونے لا سلالی والے اللہ گواہ تیرا دل ہلے تیرا مقدر بی بی ا دی میرے رے 40 ہجری ائی 19 رمضان ائی صبح دا ویلا ائی ہر دھی وسدی ائی میری پے کالی آ صبح بی بی ا دی میری آ سمک گئی ہائے جڑے جوان ماتم پے کرن تے بے تحاشا بیٹھے رہن بی بی ا دی اج دا محرم ہے پر جئیے دس مات پیو تو بعد دھیاں دے پے کے کون ہونے لا اللہ گواہ ہے ٹھڈا سا بھر گیا دی ہوا تو پے کے پھرا بی بی ا دی میں جو دیکھ ایو دا محرم ائی دوبارہ تو پہلے میرے مار مک ہائے تیرے واسطے تے بابا ہائے تیرے واسطے تے بی بی ا دی میرے مان مک گئے ہیں بس بابا میری مک گئی مجلس ٹھڈا سا علی دی بھی بھرے ا دی بھر جائی حوصلے نال لزا پیو ما پھراوا تو بعد دیا دے پگ کون میرا بی بی ا دی روا نہیں پگ کے بھر جائی علی تو چپ کر گئے علی حسین جھولی ودائیے بی بی ا دی میرے دیکھ میرا غازی تو او میرا حسین تو اے بی بی ا دی خالی نہ والا چھات لگ جولا ایک ہاتھ مولا سجاد پکڑا ہے تو جات علی حسین پکڑا ہے اجا پہلا قدم چھات نہیں آیا ا دی میرا اللہ ہاتھ چڑے لیا حیا نہیں ہاں ہن ہے کیتی وے ہن ہے کیتی وے آدھی امین اللہ حج شڑے لیا حیاء نہیں حوصلہ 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 ہاتھ با دکھنا گرمی ہے حوصلہ نار رو رمنا لے لوگوں اللہ گواہے میں صدقے دیوانا دیا میں اللہ میں چھاتے ویلیا اے وعدہ پورا نہیں ہوتا آدھی اے حیاء ہی بچ ویلیا وعدہ ہی پورا ہوئے اور ہاتھ بلند کرو سراتے گھنو جاتے قدم نہیں آیا چہرے تے موت زبدی ہے لبے ہل دے آئینا مولا سجاد کر لے رو رو کے پیا دیئے ہی میری قبر بڑا ہوئے دفتے بچنا ہوئے کار پر سارتے ماتم سارتے سارتے بی بی آدھی حشارت آئی آیو دید راوے تین پیو دی مقتل اینج نہیں بابا سارے ہاتھ بلند کرو یارے ہاتھ ماتم آسہل سرات گھنو علی اصغر دی امہ دا پرسا پیش کرو تیتا پیادا میں او بی بی دا زاکر حاجیری دھوپ دے جی جی دی رہیے جیندہ پوتر حاضی نات آئیو کاربال دی دیسا کیا بات ہے